بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، محترم ناظرین کرام، ایک صاحبہ حبیبہ شیخ، ان کا سوال ہے: السلام علیکم مفتی صاحب، شعبان نام کے معنی کیا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیے، جو شعبان لفظ آپ نے پوچھا ہے، شعبان یہ اسلامی مہینوں میں سے آٹھواں مہینہ آتا ہے. جو قمری مہینے ہیں ان میں آٹھواں مہینہ شعبان آتا ہے. تو شعبان نام مہینے کی برکات اور فضائل کی مناسبت سے اگر رکھنا چاہے تو شعبان نام رکھ سکتے ہیں، یہ نام رکھنے میں کوئی خرابی نہیں ہے. اور اس کے معنی اگر دیکھیں تو شعبان کے معنی گھاٹی کے آتے ہیں، تو اسی طریقے سے شعبان یہ گھاٹی کے معنی میں آئے گا. باقی چونکہ اسلامی مہینوں میں سے آٹھواں مہینہ آتا ہے، تو اس مناسبت سے رکھنا چاہے تو اس کی برکات اور فضائل کے اعتبار سے یہ رکھا جا سکتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. زیادہ بہتر ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کے ناموں پر اپنے بچے کا نام رکھیں، یا صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کے ناموں پر نام رکھیں، تو اور زیادہ بہتر ہے، باعث برکت ہوتا ہے. باقی شعبان نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں. فقط واللہ اعلم.